ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. فقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات اخلاص سے محبت سے بلند آواز سے نماز والا درود پاک. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على حميد مجيد. رب نے جب کی ہے بیان
رفعت خلیل اللہ کی، رب نے جب کی ہے بیان، رفعت خلیل اللہ کی، کیوں نہ پھر انسان کرے مدحت خلیل اللہ کی، نام ان کا یوں درود پاک میں شامل کیا، نام ان کا یوں درود پاک میں شامل کیا، تا قیامت نشر ہو عظمت خلیل اللہ کی، تھے بڑے وہ بردبارو مہربانو رحم دل، تھے بڑے وہ بردبارو مہربانو رحم دل، شان میں نازل ہوئی ہے آیت خلیل اللہ کی، وہ بلا مہمان تناول کر نہ سکتے تھے طعام، وہ بلا مہمان تناول کر نہ سکتے تھے طعام، مہمداری کی تھی عادت خلیل اللہ کی، ہم کے خوگر گوشت خوری کے ہیں ان کے نام پر، ہم کے خوگر گوشت خوری کے ہیں ان کے نام پر، ہم میں بھی ہے کیا کوئی خصلت خلیل اللہ کی، آج صدیوں بعد بھی پھر تازہ ہو جاتی ہے یاد، آج صدیوں بعد بھی پھر تازہ ہو جاتی ہے یاد، حج بیت اللہ کی صورت خلیل اللہ کی، زبا خود فرزند کو کرنے چلے رب کے حضور، زبا خود فرزند کو کرنے چلے رب کے حضور، راہ حق میں دیکھیے ہمت خلیل اللہ کی، جب میرے آقا خلیل اللہ کے فرزند ہیں کیوں مجھے حاصل نہ ہو نسبت خلیل اللہ کی، آج بھی بننا ہے جس کو اے اثر رب کا خلیل، آج بھی زندہ کرے وہ سنت خلیل اللہ کی، رب نے جب کی ہے بیان رفعت خلیل اللہ کی، کیوں نہ پھر انسان کرے مدحت خلیل اللہ کی، انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء اکرام و برادران اسلام، بھائی منور معاویہ شاہین صاحب، میرے مشورے سے ہی یہ پروگرام رکھا،
اور مجھے یہ حکم دیا تھا کہ آپ نے کھل کے بیان کرنا. وہ کھلا بیان جب میں یہاں جلسہ گاہ میں یہاں جب میں داخل ہوا, میں نے پوچھا جی کتنا کھلا بیان ہو, کہتے جتنا دل کرے. میں نے کہا 2 گھنٹے ہو جائیں, کہتے جتنا دل کرے. جب میں اسٹیج پر آیا تو مجھے کہنے لگا کہ ٹائم اب تھوڑا ہے, صرف 50-55 منٹ. الحمدللہ پروگرام بڑھتا چلا گیا, اور پروگرام میں جب میری باری آئی تو میرے کان میں بھائی شاہین صاحب کہہ کے گئے کہ انتہائی مختصر 55 منٹ پہ ختم کر دیں, اور آدھا پروگرام ویسے ہی. کافی حضرات کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا وہ تشریف لے گئے, ظاہر ہے ہر آدمی کی 100 مصروفیات ہیں, اور حضرت کا بیان بھی ہو گیا, اس کے بعد میرے بیان کی ضرورت تو نہیں تھی. لیکن حضرات کیونکہ تشریف لائے ہیں اور اعلان بھی ہوا بتلایا گیا ہے, تو صرف حاضری لگوا دینا مقصود ہے. واجب الاحترام دوستو بزرگوں, اشتہارات اعلانات کے ذریعے سے آپ کے علم میں ہے کہ یہ جو کانفرنس ہے عظمت قرآن اور ذبیح اللہ کانفرنس, وقت نہیں کہ ان دونوں باتوں کی تفصیل میں جائیں ورنہ رات بیت جائے گی. مختصراً بات اس زمن میں عرض کر دیتا ہوں کہ جو عید آ رہی ہے اس کو ہم لوگ قربانی والی عید کہا کرتے ہیں. دل کے اندر یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ عید گوشت والی عید ہے, اور دماغ میں یہ تصویریں یہ نقشے یہ ڈیزائن بن رہے ہوتے ہیں کہ ایک ڈش فلاں طرح کی بنے گی وہ کھائیں گے, دوسرے دن فلاں طرح کی ڈش کھائیں گے, تیسرے دن فلاں طرح کی, چوتھے دن فلاں طرح کی. آپ کہیں گے قاری صاحب چوتھے دن تو عید ہوتی نہیں, 3 دن میں ختم ہو گئی, یہ چوتھے دن کی ڈش کہاں سے آ گئی؟ میں گواہ ہوں لوگ محرم کی 10 محرم تک بقرعید کا گوشت کھاتے ہیں, اور وہ لوگ جن کو اللہ نے اتنی وسعت عطا فرمائی ہے کہ وہ سال کے 365 دن گوشت کھانے کی طاقت رکھتے ہیں اور کھاتے ہیں, وہ لوگ بھی اپنا گوشت سٹاک کر لیتے ہیں, جمع کر لیتے ہیں, ذخیرہ کر کے رکھتے ہیں, کئی مہینوں تک کھاتے ہیں, بہت عرصے تک کھاتے ہیں. لوگوں ٹھیک ہے, کھاؤ, جائز ہے, حلال ہے, یہ آپ کے لیے جائز ہے, چاہے اس کو 1 سال رکھ کے کھا لو, چاہے قربانی کا سارا گوشت کھا لو, یہ جائز بھی ہے حلال بھی ہے. یاد رکھیں آپ کو ثواب پورا نہیں ملے گا, جو قربانی کا مقصد ہے وہ مقصد حاصل نہیں ہو. علماء اکرام نے لکھا ہے کہ ہمیں قربانی اس نیت سے کرنی چاہیے کہ اگر جس طرح سے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کے بیٹے کی قربانی مانگی, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر کے میدان میں پہنچ گئے, چھری بھی ساتھ لے کر کے گئے, رسی بھی ساتھ لے کر کے گئے. لوگوں یہ کوئی ڈرامہ کوئی نہیں تھا, یہ کوئی کہانی نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت کے پاک کلام قرآن مجید کے اندر وہ سچا قرآن, وہ سچا اللہ کا کلام جس کی تعریف ابھی آپ حضرت محمد میاں صاحب سے سن رہے تھے. اللہ کا محفوظ کتاب اگر کوئی دنیا کے اندر موجود ہے وہ قرآن مجید ہے. اللہ رب العزت نے اس میں یہ سارا کے سارا واقعہ بیان فرما دیا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حقیقت میں سچ مچ میں اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے تشریف لے گئے, بیٹے کو ساتھ لے کر کے گئے ہیں, اور صحیح معنوں میں جو حق ہوتا ہے ذبح کرنے کا اسی طرح سے گلے کے اوپر چھری بھی چلائی ہے, تیز دھار والی چھری چلائی ہے, اپنا تمام زور لگا دیا. اللہ رب العزت کو مقصود یہ نہیں تھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چھری چلائے, زور لگائے, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی گردن کٹ جائے, خون نکل آئے, ذبح ہو جائے, یہ مقصود کوئی نہیں تھا, لیکن آزمائش مقصود تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کے اندر اپنے ایک اکلوتے پیارے نورانی چہرے والے بیٹے کی محبت آ گئی تھی,
محبت دل کے اندر گھر کر گئی تھی. اللہ رب العزت آزمائش کرنا چاہتے تھے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دل کے اندر ان کے بیٹے اسماعیل کی محبت موجود ہے یا میں اللہ کی محبت موجود ہے. اللہ رب العزت نے ظاہراً چھری چلوائی لیکن گردن کٹوانا مقصود نہ تھا. اور لوگوں بتلانا یہ چاہتا ہوں اللہ رب العزت نے بغیر چھری چلوائے بغیر گردن کٹوائے بغیر خون بہائے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے اسماعیل کی قربانی ایسے قبول کر لی جیسے گردن کٹ گئی ہو ذبح کر دیا ہو خون بہا دیا گیا ہو اس طرح سے قربانی قبول کر لی. لوگوں ہمارے دل کے اندر یہ بات ہونی چاہیے اگر اللہ کا حکم آج آ جائے کہ تم اللہ کے لیے اپنے بیٹے کی گردن پر چھری چلا دو ہم اس کے لیے بھی تیار ہوں. اگر حکم آ جائے اپنے بیٹوں کو قربان کر دو ہم اس کے لیے بھی تیار ہوں. عرض کرنے کا مقصد ہے لوگوں قربانی کا مقصد گوشت کھانا کوئی نہیں قربانی کا مقصد صرف خون بہانا کوئی نہیں بلکہ ہر چیز کی قربانی ذہن میں ہونی چاہیے صرف یہ گوشت والی قربانی نہیں بلکہ دل کے اندر یہ ہو اللہ کا حکم آ جائے اللہ کے حکم پر میں اپنے جذبات بھی قربان کر دوں گا اپنے احساسات بھی قربان کر دوں گا اپنا مال بھی قربان کر دوں گا اگر اللہ کے دین کو ضرورت پیش آ جائے میں اپنا گھر بھی قربان کر دوں گا اپنی جان بھی قربان کر دوں گا اپنی اولاد بھی قربان کر دوں گا. قربانی کا اصل مقصد اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری زندگی کو پڑھ کر دیکھو ایک دو تین چار پانچ نہیں سینکڑوں قربانیاں انہوں نے دی. کہیں گھر بار چھوڑنے کی قربانی کہیں آگ میں جانے کی قربانی کہیں آل اولاد اکلوتے پیارے بیٹے اور اپنی بیوی کو اللہ نے حکم فرمایا بواد غیر ذی ذر وہاں چھوڑ کے آ جاؤ وہاں اللہ کے حکم سے چھوڑ کر آ. جب ہر قسم کی قربانی دی اللہ رب العزت نے تمام قربانیوں کو قبول فرمایا تمام جذبات کو قبول فرمایا. اللہ رب العزت کی راہ میں جب ہر ہر قربانی دی ہر ہر قربانی کو اللہ نے قبول فرمایا ایک اللہ والے فرمایا کرتے تھے لوگوں اللہ کے دین کے لیے اللہ کے اسلام کے لیے اللہ کے قرآن کے لیے تم جتنی بڑی قربانی دو گے اللہ رب العزت انعام بھی اتنا بڑا عطا فرمائیں گے. چھوٹی قربانی چھوٹا انعام بڑی قربانی بڑا انعام جتنی بڑی قربانی دو گے. اور آج کے دور کے اندر اللہ کی راہ میں قربانی دینا بڑا مشکل کام ہے. میں دیکھ رہا تھا حافظ نواز صاحب آپ کے من موہنے عالم ہیں آپ کے من موہنے خطیب ہیں اللہ رب العزت ان کی عمر میں ان کی صحت میں زندگی میں برکتیں عطا فرمائے. میں نے ان کو بے شمار سٹیجوں پر دیکھا جب وہ بات کرتے تھے کہ لوگوں مدارس کے لیے تم چندہ دو مدارس کی خدمت کرو میری آنکھوں نے دیکھا لوگ بارش کر دیا کرتے تھے لوگ کھڑے ہو کر دیوانہ وار آگے بڑھ جاتے تھے کوئی گندم لکھوائے کوئی کپاس لکھوائے کوئی پیسہ لکھوائے لیکن آج اس مجمع میں بہت کم لوگ سامنے آئے بہت تھوڑے لوگ سامنے آئے. یعنی آج اگر دین کو ضرورت ہو قرآن کو ضرورت ہو اسلام کو ضرورت ہو ہم چند روپے دینے کو بھی تیار کوئی نہیں. میں نے مانگنے کوئی نہیں بھی پریشان نہیں ہونا پریشان نہیں ہونا میں نے مانگنے کوئی نہیں پیسے نہ میرے ذمے ہیں جن کے ذمے تھے وہ اپنا کام کر کے چلے گا. میں تو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس جیب میں سے جیب کے نیچے دل ہے اس دل میں سے دنیا کی محبت نکال کر ہم اللہ کی محبت کا جب اللہ کی محبت ہمارے دل کے اندر موجود ہوگی پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو لمبی چوڑی واقعہ کہانی اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمائی کہ میں نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل ایسے ہی نہیں بنا لیا بلکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جان کی مال کی اپنی خواہشات کی اپنی تمناؤں کی اپنے دل میں اٹھنے والی انگڑائیوں کی اپنی اولاد کی تن من دھن کی ہر چیز کی قربانی میں اللہ کے لیے دی ہے. میں اللہ رب العزت کے لیے ہر چیز کو جب قربان کیا میں نے پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اداؤں کو بھی دین بنا دیا اس کی اولاد کی اداؤں کو بھی دین بنا دیا اس کی بیوی کی اداؤں کو بھی دین بنا دیا. اللہ رب العزت نے
ارشاد فرمایا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آنے والا چاہے کوئی نبی کیوں نہ ہو، صحابہ کیوں نہ ہو، کتب ابدال کیوں نہ ہو، بلکہ امام الانبیاء کیوں نہ ہو، جب تک ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کی چال نہ چل کے دکھائے گا حج اور عمرہ قبول نہ ہوگا۔ گزشتہ جمعے میں میں نے اللہ نے اچانک دل میں بات ڈالی تو جو ساتھی تھے ان کو یہ بات بتلائی کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں بیت اللہ کی تعمیر کیوں کرائی؟ کیوں جی، 12 سے اوپر گزرنے کی اجازت ہے؟ سختی چل، بیت اللہ کی تعمیر کیوں کرائی؟ میرا ایک اپنا تصور، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، میں ترجمہ ذرا اپنا کروں گا، علماء اکرام ناراض نہ ہو، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللَّهُ تُشْرِكْ بِي۔ میں ذرا اپنے لفظوں میں تھوڑا سا ترجمہ سمجھانے کے لیے، پریشان نہ ہوں، آپ اپنا پسینہ صاف کریں، 2-3 منٹ میں بات ختم۔ میں نے ان کو بھی تسلی دی ہے کہ میں نے نہیں مانگنا، حافظ صاحب مانگے جو مانگے۔ فرمایا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللَّهُ تُشْرِكْ بِي، اے میرے ابراہیم تو نے مجھے شریکوں سے پاک کیا، تو نے ان بغیرتوں کے سارے بت توڑ دیے، کسی کا ناک توڑا، کسی کا بازو توڑا، کسی کی گردن توڑی، کسی کی ٹانگ توڑی، تو نے ان میرے شریکوں کو، ان جھوٹے خداؤں کو، ان بتوں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیا، تہس نہس کر کے رکھ دیا، ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، آ جا میرے خلیل، جن ہاتھوں سے تو نے میرے شریکوں کو توڑا تجھے انعام دینا چاہتا ہوں، انہی ہاتھوں سے میں اللہ کا گھر بیت اللہ تعمیر کر دے۔ اصل بات یہ ہے کہ قربانیاں بڑی لمبی چوڑی ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے سوال کر دیا تھا کہ آپ اللہ کے خلیل کیسے بنے، کیف کنت خلیلا، آپ کیسے خلیل بن گئے؟ کہنا تو یہ چاہیے تھا نمازیں بڑی پڑھی، تلاوتیں بڑی کی، ذکر اذکار بڑے کیے، اس لیے میں اللہ کا نیک بندہ بن گیا، قریبی بندہ بن گیا۔ لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں اللہ رب العزت نے جب کبھی جس موقع پر جو حکم مجھے دیا میں نے انکار نہیں کیا، میرے دل نے قبول کیا یا نہ کیا، مجھے اچھا لگا یا نہ لگا، میرے ضمیر نے گوارا کیا یا نہ کیا، میں نے فوراً قبول کر لیا۔ اے ابراہیم اللہ رب العزت کے کیا کیا تمہیں آڈر آئے؟ فرمایا بذلت نفسی للنیران۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ابراہیم یہ بہت بڑی آگ چیخا جل رہی ہے، اس کے اندر کود جا، میں بھی جانتا تھا جل جاؤں گا، میں بھی جانتا تھا راکھ بن جاؤں گا، جل کر خاک ہو جاؤں گا، لیکن میرا ایمان ہے جس نے بھی اللہ کا حکم پورا کیا اس کو زندگی میں کبھی بھی کوئی نقصان نہیں ہوا۔ فرمایا بذلت نفسی للنیران، اللہ کا حکم آیا آگ میں کود جا، میں آگ میں چلا گیا، اللہ رب العزت کا حکم آیا وولدی للقربان، ابراہیم اپنے اس بیٹے کو جسے تو بڑی محبت کرتا ہے میں اللہ کے لیے قربان کر دے۔ فرماتے ہیں میں نے سوچا نہیں، ایک بیٹا ہے، جوان بیٹا ہے، قریب جوانی کے ہے، یہ جوانی والا بیٹا جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا میرا سہارا بن جائے گا، بڑھاپے کی اولاد بڑھاپے میں سہارا بن جائے گی۔ یہ تمام باتیں جاننے کے باوجود جب اللہ کا حکم آیا، فرمایا وولدی للقربان، اللہ کے حکم پر اولاد کو قربان کر دیا۔ اللہ نے مال دیا، اللہ نے حکم دیا، مہمانوں پہ خرچ کر میں نے سارا مال خرچ کر دیا، حتیٰ کہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنا دل اللہ کے حکم کے تابع کر دیا، اللہ کا جو حکم آئے میں تیار۔ جب ہر حکم کو پورا کیا تو اللہ رب العزت نے پھر انعامات بھی بڑے بڑے عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت آج کے اس پروگرام کو قبول فرمائے، ہم تمام حضرات کی اس حاضری کو قبول فرمائے۔ اللہ
جو کچھ کہا سنا گیا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.